ارشاد کی حاصل جاوے الوداع الوداع زکریا دار العلوم الوداع الوداع زکریا دار العلوم بہر غم میں ڈوب کر بہر غم میں ڈوب کر بیٹھے ہوئے ہیں یا ہجوم الوداع الوداع اے الوداع زکریا دار العلوم الوداع اے الوداع زکریا دار العلوم اللہ تعالیٰ دار العلوم زکریا کے تمام سارے کرام کی عمروں میں برکت نصیب فرمائے. آپ حضرات آمین کہہ دیجیے. اور ان تمام حضرات کا سایہ دار العلوم پر تعبیر قائم رکھے. پتر خاص ملاحظہ فرما لیے چیز بھی کہ کہاں سے علم ہو بپا حضرت سمیع اللہ رہے بشن رب آ کر بشن رب سہرا دنیا میں عارف بن کے
सकता है यार, क्या यार पकड़ना है दोबारा पढ़ने का हूँ मैं, एक बार हासिल करता हूँ मधुर रस समझ में नहीं आ रहा वो क्या पढ़ रहा है है तो आ तो हो ये पास भी
ਯਾਦ ਤੇਰੀ ਆਈ